Brothers and sisters, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our course, Understand Quran and Salah the Easy Way. Assalamu alaikum, Nazareen. وقفے کے بعد آپ کا پھر سے استقبال ہے اس دسویں سبق کے دوسرے حصے میں, جس میں ہم فعل امر اور نہیں دونوں سیکھیں گے. یاد رکھیے, ہم ٹی پی آئی کے ذریعے سیکھ رہے ہیں, ٹوٹل فزیکل انٹریکشن, یعنی آپ سن رہے ہیں, دیکھ رہے ہیں, تو ساتھ ہی ساتھ اشارے بھی کیجئے اور بولیے بھی, تاکہ عربی کے یہ صیغے بآسانی آپ سیکھ سکیں. ہم نے اب تک فعل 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 ماضی سیکھا تھا اور فعل مضارع بھی. اس کے بعد ہم آج فعل امر اور نہیں سیکھیں گے. فعل ماضی جو سیکھا ہم نے, اس کی ہم پھر سے پریکٹس کرتے ہیں, ٹھیک ہے, تاکہ فعل ماضی اور مضارع دونوں کی, تاکہ یہ بالکل ذہن میں اچھی طرح بیٹھ جائیں. آپ کو میں بتا چکا ہوں کہ فعل ماضی اور فعل مضارع قرآن کریم میں ان نمونوں پر تقریباً 10,000 الفاظ یا اس سے زیادہ ہی آئے ہوں گے. بہت الفاظ آئے ہیں, تو اس کو شوق سے کرنا ہے. تو میرے بعد دہرائیے, فعلا اس نے کیا, فعلو ان سب نے کیا, فعلتا آپ نے کیا, فعلتم آپ سب نے کیا, فعلتو میں نے کیا, فعلنا ہم نے کیا, یفعلو وہ کرتا ہے, یفعلونا وہ کرتے ہیں, تفعلوا آپ کرتے ہیں, تفعلون آپ سب کرتے ہیں, افعلوا میں کرتا ہوں, نفعلوا ہم کرتے ہیں. پھر سے آپ ترجمہ کیجئے اشاروں کے ساتھ. یہ فعل فعل ماضی نیچے, فعل مضارع اوپر, ٹھیک ہے؟ تو ترجمہ کیجئے, فعلا اس نے کیا, فعلو فعلتا, فعلتم فعلتو فعلنا, یفعلو وہ کرتا ہے, یفعلونا تفعلو تفعلونا, افعلو نفعلو. میرے بات دہرائیے عربی میں سوچتے ہوئے کہ آپ کیا کہہ رہے ہیں. فعل فعلو فعلتا فعلتم فعلتو فعلنا يفعلوا يفعلونا تفعلوا تفعلونا افعلوا نفعل فعل فعلوا. آواز نیچے, ہاتھ نیچے. فعلتا فعلتم فعلت فعلنا يفعلوا يفعلونا تفعلوا تفعلونا افعلوا نفعل. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہم ایک چیز اہم سیکھیں گے کہ جو فعل ماضی ہے یا مضارع ہے, اس کا کوئی بھی فارم صیغہ اس کے ساتھ جو ہم نے سیکھا تھا نا, ہو ہم کا کم اینا, یہ کچھ بھی آ سکتا ہے. جیسے ایک لفظ لیں گے ہم خلاقہ, اس نے پیدا کیا, اللہ نے پیدا کیا, خلاقہ پیدا کیا, خلاقہ اللہ نے پیدا کیا ہو اس کو, تو جب یہ ورب کے ساتھ ہو ہم کا کم آتا ہے تو اس کو ان کو یہ مفہوم آتا ہے. تو خلاقہ اللہ نے پیدا کیا ہو اس کو, ترجمہ کیجئے, خلاقہ ہو پیدا کیا اس کو, خلاقہ ہم پیدا کیا ان کو, ان سب کو. ویری گڈ. خلاقہ کا پیدا کیا آپ کو, خلاقہ کم پیدا کیا اس نے آپ سب کو, خلاقہ نی پیدا کیا اس نے مجھ کو, خلاقہ نا پیدا کیا اس نے ہم کو. ٹھیک ہے, تو خلاقہ کے ساتھ خلقو کے ساتھ آ سکتا, خلقتا آ سکتا, خلقتم خلقتا ہو, خلقتہم خلقتا کا, خلق, یعنی کئی چیزیں یعنی اس کے ساتھ آ سکتی ہیں, ایز لانگ ایز سینس بن رہا ہو. ایک چیز یہ ہے کہ ہم نے سیکھا ربہو ربہم ربکا ربکم ربی ربنا, خلقہو خلقہم خلقکا خلقکم, خلقائی نہیں ہے یہاں پر, خلقنی. جب میرے مجھ کو آئے تو یہاں پر نی بنتا ہے, بس یہ ایک چینج ہے.
جسے ہم نے سیکھا ربی زد نی علما، نی مجھ کو، اوکے نا جیسا ہے ویسا ہی ہے سب کے ساتھ. اب ہم سیکھتے ہیں امر اور نہیں، افعل افعل.